لو تناهيتم إلى سر الحياة وصنعت كائنا حيا نرى لم نزد إلا يقينا بالإله لم نزد إلا يقينا بالإله. روحانی عامل کو تو بتانے کی ضرورت ہے ہی نہیں, وہ تو بیٹھا ہی اس کام کے لیے, اس کی دکان اس سے چلتی ہے کہ تمہارے گھر میں جن ہیں, تمہارے گھر میں چڑیل ہے, تمہارے گھر میں بھوت ہے, تمہارے گھر میں مسور کی دال رکھی ہوئی تھی تو یہ کر دیا تھا, تو وہ بیل کے پتوں پہ کسی نے جادو کیا ہے, بیکار بے کیا بولے مسجد میں, پھر وہ گالیاں دینے کے علاوہ مزہ نہیں ہے اس میں, یعنی اتنی تمیز سے نہیں دل چاہتا ان لوگوں کے ساتھ میں بات کروں. تو خیر, تو مسلمان کے نا کام illogical ہو رہے ہیں, illogical. یہ جنات بینکوں سے پیسے کیوں نہیں نکال لیتے لاکر سے, وہاں تو 0.001 یہ بھی لکھا ہوا ہوتا ہے, 0.01 روپیہ بھی لاکر سے جن نہیں نکالتا, 0.01 روپی. اور یہیں سے بات چل پڑی ہے تو ایک اور بات کہوں میں, دیکھو گورے کی کامیابی کا ایک وجہ یہ ہے کہ وہ ہر چیز کی لاجک تلاش کرتا ہے کہ یہ کام ہوا کیوں ہے. امریکہ افغانستان میں آیا ایسا ہی نہیں, اتنی بڑی سپر پاور تھی لیکن ایسا ہی نہیں آ گیا اٹھ کے کہ یار میں تو اتنا طاقتور ہوں تو میں ایک غریب ملک پہ قبضہ کر لوں گا. اس نے نہیں, اس نے کہا پہلے افغانیوں کی ہسٹری پڑھو, پہلے بھی جنگیں ہو چکی ہیں, یہ لوگ ان کا مزاج کیا ہے, یہ لڑائی میں ان کو شکست دی جا سکتی ہے کہ نہیں دی جا سکتی. اس نے ایک اصول بنایا کہ اپنا نقصان کم سے کم, دشمن کا نقصان زیادہ سے زیادہ, چاہے ہم کتنی پاورفل ہیں. اس کے لیے اس نے یونائٹڈ نیشن کا دروازہ کھٹکھٹایا, حالانکہ وہ خود سپر پاور دنیا کے لحاظ سے, اس کو ضرورت نہیں تھی یونائٹڈ نیشن کا گیٹ کھٹکھٹانے کی. اس نے کہا نہیں بھائی, جب تک جتنا پوری دنیا کو اپنے ساتھ کر سکتے ہو کرو, اس کو عالمی مسئلہ بناؤ, اپنا مسئلہ نہیں بناؤ. اس کو یہ نہ کہو کہ ورلڈ ٹریڈ سینٹر تباہ ہوا ہے, اس کو یہ کہو کہ بھائی انسانیت پہ حملہ ہوا ہے, آج ہمارا ہوا کل تمہارا ہوگا. تو سب کو ساتھ ملا کے پھر افغانستان میں انہی کا کوئی کسی بندے کو انتخابات کروا کے منتخب کیا ہے, حامد کرزئی صاحب کو, اور وہ بھی پشتو اسپیکنگ کو. وہ اپنے لحاظ سے جو کر سکتا تھا اس نے کیا ہے, وہ الگ بات ہے کہ نہیں چلی, پھر بھی اللہ کی مدد آ گئی, لیکن کام اس کے سارے لاجک کے مطابق ہو رہے تھے. اس نے کہا میں وہ طرز اختیار نہیں کروں گا جو رشیا کا طور طریقہ تھا. اس نے تو آگتے ہی گورنمنٹ ختم کر دی اور لڑائیاں شروع, گلی گلی محلے محلے. اس نے کہا نہیں بھائی, ہمیں یاد ہے شروع میں افغانی بتاتے تھے کہ امریکن فوجیوں کی طرف سے ہمیں گفٹ تقسیم کیے جاتے تھے, بچوں کو ٹافیاں دی جاتی, محبت پیدا کرو, خامخواہ کی دشمنی نہیں, محبت سے زیر کرو اور ان کو بتاؤ ہم تمہارے نجات دہندہ ہیں. یہ نہیں کہ ڈنڈا اٹھا کے بم اٹھا کے تیری ایسی کی تیسی یوں, اس طرح نہیں. وہ الگ بات ہے کہ پورا زور لگانے کے بعد بھی بالآخر اس کو 20 سال کے بعد افغانستان سے نکلنا پڑا. اب ظاہر ہے خدا سے تو نہیں لڑ سکتے نا. ایک امریکن فوجی کا بیان آیا تھا 2010 یا 2011 میں, اس سے انٹرویو لیا گیا کسی نیوز چینل نے, یوٹیوب پہ وہ انٹرویو موجود تھا, شاید آج بھی ہو. میں نے یہ انٹرویو خود سنا کہ آپ کو یہاں لڑائی کیسی لگ رہی ہے. اس نے کہا اس جنگ میں گاڈ افغانیوں کے ساتھ ہے, گاڈ ان کے ساتھ ہے, ہمارے ساتھ نہیں ہے. لگا ایسا رہا ہے, ہمیں فیل ایسا ہو رہا ہے, محسوس کچھ اس طرح سا فیلنگ ان کی یہ تھی. لیکن میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ بہرحال دنیا میں جو کامیابی کے اسباب اختیار کرتا ہے, اللہ کی عادت یہ ہے کہ اس کو اللہ کامیاب کرتے ہیں, عادت یہ ہے. تو مسلمان کامیابی کے اسباب اختیار کرتے نہیں ہیں, مسلمان جن چڑیل بھوت میں لگا ہوا ہے, روحانی ٹوپی ڈراموں میں لگا ہوا ہے, خوابوں میں لگا ہوا ہے. خواب آیا تھا ہوا و حرص والا دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے.